अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ व मुकर्रम व मोहतरम सामीन कराम, आज मैं आप तमाम हज़रात की खिदमत में जिस मौजू को लेकर हाज़िर हूँ, आज के दौर में ये हम सब के लिए ज़रूरी है कि इस पर संजीदगी के साथ गौर फरमाएँ। मोहतरम सामीन कराम, ये वो पुरफितन दौर है जहाँ इंसान अपनी मसरूफ़ियात हयात को लेकर बशमूल दीनदारी में भी एक जो ज़िंदगी जीने का ढंग है, उस नज़रिए से अपने शब व रोज़ के लम्हात गुज़ार रहा है। हम सब को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात पे यकीन, उसके महबूब पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक पर ईमान, और उससे हटकर हर बंदे मोमिन पर क्या ज़िम्मेदारी है अपने यकीन, एतमाद, अक़ीदे को लेकर। जैसे कि इस्लाम में बुनियादी उसूल हैं कि हर बंदे को इस चीज़ की मालूमात होना ज़रूरी है जो कि मुसलमान है। बेसिक यानी शुरुआती चीज़ें आम फहम अंदाज में आप तमाम के लिए आसानी का बाइस बने, उस वजह से मैं तफसील के साथ खुले अंदाज में अर्ज़ कर रहा हूँ। बग़ौर समात फ़रमाएँ कि हमारा जो मज़हब है किन किन चीज़ों पर डिपेंड है, टिका हुआ है, उसमें अगर हम गौर व फ़िक्र करके देखते हैं तो चार चीज़ें हैं। एक कुरान मजीद, एक हदीस पाक, और एक इजमाए उम्मत, फिर एक और क़ियास। मोहतरम सामीन कराम, पहले तो हर बंदे को इस बात पर गौर करने की ज़रूरत है कि रब्बे ज़ुल जलाल ने अपने महबूब पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का उम्मती बनाकर इस दुनिया में भेजा। रब्बुल इज़्ज़त अगर चाहता तो किसी भी मज़हब में हमको पैदा कर सकता, वो कादिर मुतलक है। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का जितना बंदे मोमिन शुक्र अदा करे कम है कि जिस चेहरे अक़दस से रब ने मोहब्बत की, जिस ज़ात मुबारका की इत्तिबा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी इत्तिबा करार दी, जिनके तरीक़े को, जिनके रास्ते को इख्तियार करना, जिसकी इताअत करना रब्बे ज़ुल जलाल ने अपनी इताअत करार दिया, ऐसे महबूब पाक अलैहिस्सलाम का उम्मती बनाकर हमें इस दुनिया में भेजा। ये कोई आम बात नहीं है मेरे भाई कि हम नबी पाक अलैहिस्सलाम के उम्मती बनकर इस दुनिया में आए। ये इतना बड़ा शरफ़ है कि आप इस बात से इसका अंदाज़ा लगाए, ये कितनी बड़ी बात है कि बड़े बड़े अंबिया कराम ने रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ की कि मेरे मौला तू मुझे काश नबी ना बनाता बल्कि अपने महबूब का, अपने नबी का उम्मती बना देता। ये इतनी बड़ी सआदत की बात है। इतना बड़ा शरफ़ हम रखने के बाद भी आज हम किस रास्ते पर चल पड़े हैं, कैसी जगहों पे आज हम अपने मज़हब, अपने यकीन, एतमाद, अक़ीदे को ले जा रहे हैं। एक तो वो भाई हैं जो बज़ाते ख़ुद सिर्फ़ नाम ईमान और इस्लाम का लेते हैं, अल्लाह की तौहीद का नाम लेकर लोगों को गुमराह करते हैं, उसके महबूब की शान में गुस्ताखियाँ, बकवास करते हैं। सहाबा कराम की ताज़ीम व तकरीम से, अहले बैत अत्हार के मुकाम व मर्तबे से वो जो बहुत दूर हैं, मैं उनकी तो बात नहीं कर रहा, लेकिन जो कहते हैं अपने आप को सुन्नी सहीहुल अक़ीदा है, हमारी आज ज़िम्मेदारियाँ क्या है? हम इन तमाम चीज़ों से दूर होकर सिर्फ़ फ़ातिहा दिला दी हमने, नियाज़ कर दी, कुछ खा लिया, पका लिया, दरगाह चले गए, बस इतनी चीज़ों पर हम रह गए हैं। ज़रूरी है मोहतरम सामीन कराम कि कुछ हक़ाइक़ हम अपनी ज़िंदगी में जानें, उस पर अमल करें और इसको लोगों के दरमियान में आम करें। हर एक बंदा इस तरीक़े से अपना दामन बचाता रहा कि ये हमारा काम, ज़िम्मेदारी नहीं,
मौलवियों की, उलमा की, तमाम मशाइखीन की, अगर हम किसी पर ये डाल कर हम अपना फ़रीज़ा अगर भूल जाएंगे तो फिर याद रखें क़यामत के दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपसे ये सवाल ज़रूर करेगा। उसके महबूब आप तमाम से ये पूछेंगे कि तुम्हारे लिए जो ज़िम्मा तुम्हें ज़िंदगी में मिला था, तुमने मेरा उम्मती होने का क्या हक़ अदा किया, फिर हम इस पर क्या जवाब देंगे। मैं अलगरज़ आपको अर्ज़ ये करना चाह रहा था मोहतरम सामीन कराम, अहले सुन्नतुल व जमात ये इतना पाक और साफ़ सुथरा मज़हब है। सूफिया कराम के रास्ते को इख्तियार करना, औलिया अल्लाह की राहों को अपनी ज़िंदगी में अपनाना, यहाँ पर किसी की तौहीन का तसव्वुर भी नहीं है। आज के इस दौर में हम देख रहे हैं कि सहाबा कराम अलैहिमुर रिज़वान का नाम लेकर लोग अहले बैत अतहार से अपने आप को दूर करते हैं, या ये बताते हैं कि अपने हुलिये से कि सहाबा कराम का मर्तबा है, उनके मुकाबिल में अहले बैत अतहार को लाते हैं। अहले बैत का मुकाम व मर्तबा, ऐसा भी गुरोह है, ऐसे भी लोग हैं, ऐसे भी अफराद हैं कि नाम अहले बैत का लेकर सहाबा कराम अलैहिमुर रिज़वान के मुकाम व मर्तबे की तरफ बड़ी तंग नज़री के साथ निगाह करते हैं। इससे बचना चाहिए मोहतरम सामीन कराम। एक तो हम तमाम के लिए ये ज़रूरी है कि अल्लाह के रसूल पर ईमान लाने के बाद सरकार मदीना सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरे इंतकाल के बाद सहाबा कराम जमा थे कई हज़ार तादाद में। फरमाते हैं मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम विसाल से क़ब्ल हुजूर के पर्दा फरमाने से पहले, इंतकाल से क़ब्ल मेरे और आपके आका फरमाते हैं कि मैं तुम्हारे दरमियान में दो चीज़ें छोड़े जा रहा हूँ, इसे मजबूती से थाम कर रखना, अगर इसको पकड़ लोगे फिर कभी गुमराह नहीं होगे। सहाबा ने पूछा या रसूल अल्लाह वो कौन सी दो शय है, दो चीज़ें हैं जिसको आप छोड़े जा रहे हैं, जिसको हम थामे रखने से गुमराह नहीं होंगे। फरमाते हैं एक अल्लाह की किताब यानी कुरान मजीद है, और दूसरा फरमाते हैं मेरी अहले बैत। ये दोनों को छोड़े जा रहा हूँ, अगर इन दोनों को थाम कर रहोगे, इन्हें पकड़ लोगे तो कामयाबी तुम्हारा मुक़द्दर बनेगी, नजात तुम्हें मिल जाएगी, नाजी फ़िरक़े में तुम्हारा शुमार हो जाएगा, जिसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने करम से नजात अता फ़रमाएगा। एक मुकाम पे हुजूर ये भी फरमाते हैं कि मेरे सहाबा सितारों की मानिंद है, अस्हाबी कन नुजूम। फरमाते हैं कि मेरे सहाबा सितारों की मानिंद है, किसी एक की भी अगर आप इत्तिबा कर लेंगे, उनको फॉलो करोगे, उनके बताए हुए तरीक़े को इख्तियार करोगे तो तुम हिदायत पर हैं, रुश्द व हिदायत पर, वो राह पर जो सीधा रास्ता है। मोहतरम सामीन कराम, हम अपनी ज़िंदगी में अपने वालिद के साथ घूमने वाले दोस्तों का मुहासबा नहीं कर सकते, उनका हम हिसाब किताब उनको कंपेयर नहीं कर सकते, तो मोहतरम सामीन कराम हम इतने बड़े नहीं हो गए कि हम लबकुशाई करें उन हस्तियों के बारे में जिनको नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत मिली, सोहबत नसीब हुई। हम इतने बड़े नहीं हो गए जो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सैयदा कायनात की शान में आपकी शहज़ादी लख्ते जिगर बिनते मुस्तफ़ा सैयदा कायनात सैयदा तैयबा ताहिरा आबिदा जाहिदा आतिका साजिदा साबिरा बिनते रसूलुल्लाह फ़ातिमतु ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा की शान में छोटी सी भी बेअदबी करे, गुस्ताखी करे, करना तो बहुत बड़ी बदबख्ती है। या सुने आज लोग बड़े बड़े जगहों से, मुकामों से, मिंबरों से कहते हैं माअज़ल्लाह, सद बार माअज़ल्लाह, कि जब वो सरकार सिद्दीक़ अकबर से कुछ मुतालबा कर रही थी बाग़ फ़दक का, तो जिस वक्त ये मुतालबा कर रही थी माअज़ल्लाह, सद बार माअज़ल्लाह, ख़ता पर थी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ऐसे गुस्ताखों के साए से भी हमारी हिफाजत फरमाए। मुअज़्ज़ज़ सामीन कराम, दुनिया जानती क्या है? उम्मुल मोमिनीन फरमाती हैं ज़ौजा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि जब भी रसूल कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम किसी सफ़र से घर तशरीफ़ लाते, सफ़र का साजो सामान घर रख देते और चाहते रसूल कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अभी आराम करें, कुछ खाए पिएं, आपकी ज़ौजा चाहती, लेकिन रसूल कायनात अलैहिस्सलाम क्या चाहते थे? जब भी सफ़र तकमील होता साजो सामान रखते
اور اپنی بیٹی کے گھر کا رخ فرما لیا کرتے۔ ایک دن ام المومنین نے پوچھا یا رسول اللہ، آپ ہمیشہ سفر مکمل فرمانے کے بعد سیدہ کائنات کے گھر تشریف لے جاتے، فرماتے ہیں کہ میں جب میری شہزادی کو دیکھتا ہوں سیدہ کائنات کو، میرے سفر کی پوری تھکان ختم ہو جاتی ہے۔ یہ اتنی مقدس ذات پاک ہے معزز سامعین کرام۔ پھر یہ وہ لوگ جو غوث و خواجہ کی غلامی کا دم بھرتے ہیں، وہ لوگ کہہ رہے ہیں معاذ اللہ۔ انتشار کا پہلے ہی امت مسلمہ بہت شکار ہے۔ آج مسلمانوں کو جو یہودی طاقتیں چاہتی ہیں کہ انہیں تتر بتر کر دیا جائے، توڑ دیا جائے، آج وہ لوگ جو لبادہ اہل سنت الجماعت کا اوڑے ہوئے ہیں، ان کا تو فرض ہے، فریضہ ہے، ذمہ ہے کہ یہ اپنے حق کو جانے پہچانے اور ذمہ دار مقام سے کوئی ایسی زندگی میں ہم لب کشائی نہ کریں جس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا قلب مبارک محترم سامعین کرام اس کو تکلیف کا سبب بنے ہماری لب کشائی سے۔ سیدہ کائنات کا اتنا اونچا مرتبہ ہے کہ دنیا آج تک نہ جان سکی۔ ایک تو آپ نے جان لیا سفر کی تھکان، اور آپ بتائیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ وہ ذات اقدس ہے جن کے استقبال کے لیے تمام نورانی فرشتوں کا سردار سید الملائکہ حضور سیدنا جبریل علیہ السلام ادب سے کھڑے ہو جاتے ہیں، لیکن سیدہ کے مرتبے پر قربان جائیں، میرے آقا فرماتے ہیں کہ فاطمہ میرے کلیجے کا ٹکڑا ہے، میرے جگر کا ٹکڑا ہے۔ سیدہ کائنات سلام اللہ علیہا کا مرتبہ فرماتے ہیں کہ جب بھی سیدہ کائنات گھر تشریف لاتی، خود رسول اللہ کھڑے ہو کر اپنی شہزادی کا استقبال فرمایا کرتے، اور اپنا جس جگہ پر آپ تشریف رکھتے اپنا مقام چھوڑ دیتے، ہٹ جاتے اور اپنی شہزادی کو اس جگہ پر بٹھاتے۔ محترم سامعین کرام، آپ تصور کریں کہ اس جملے سے کہ معاذ اللہ وہ جب کچھ طلب کر رہی تھی، خطا پر تھی، یہ کتنا بھاری جملہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارکہ کو کتنی تکلیف ہوگی، اس کا لحاظ کریں میرے بھائی۔ ہم آپس میں ایک دوسرے کے اپنے علماء کو، اپنے امیر کو بچانے کے لیے کہیں رسول اللہ کی تکلیف اذیت کا سبب تو نہیں بن رہے ہیں۔ فاطمہ ہم کیا تیرا احترام کرتے ہیں، یہ حق ادا تو رسول انعام کرتے ہیں، دنیا والے کوئی تیرا احترام کیسے کرے، تجھے تو رسول بھی اٹھ کے سلام کرتے ہیں۔ صرف سیدہ کی بات نہیں محترم سامعین کرام، جہاں صحابہ کرام کی محبت کا دم بھرنے والے حضرات ہیں، وہ کیا آج کے زمانے میں معزز سامعین کرام ان کا پرابلم بیماری ہو گئی نہیں معلوم، یا عادت، ایسے لگتا ہے کہ اہل بیت کا بغض انہیں اندر رکھنے نہیں دیتا، یہ بیماری خود بخود باہر آ جاتی ہے، ایسے لگتا ہے۔ یاد رکھیے بغیر اہل بیت کی محبت کے آپ کو نجات کہیں بھی نہیں ملنے والی۔ جنت کے خواب دیکھنے والوں یہ پتہ کر لو، جنت کسی اور کی ملکیت نہیں، جنت علی کے بیٹوں کی جاگیر ہے۔ ان سے وفا کیے بغیر آپ کو کامیابی نہیں مل سکتی۔ حتیٰ کہ آپ کو ایک اشعار میں عرض کر دوں، یہ کیا مرتبے والا گھرانہ ہے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا۔ محترم سامعین کرام غور کریں، صحابہ کرام علی راسی و عینی، ہم جو موقف پر ہے وہ موقف ہمارا واضح ہے، نہ ہم صحابہ کرام کا حق تلفی کر سکتے ہیں، نہ اہل بیت اطہار کی حق تلفی کر سکتے ہیں۔ جب بندہ دونوں کے معاملات میں مابین محبتوں کو دیکھتا ہے، اس کے آگے سر جھکانا یہ ہر بندہ مومن کی ذمہ داری ہے۔ ان کے کیا معاملات تھے، ان کے کیا معاملات تھے، میرے بھائی یہ دیکھنے سے پہلے اپنی زندگی میں اپنے گریبانوں میں جھانک کے ہم دیکھ لیں۔ ہیرے کی چمک نہ کبھی کانچ میں ڈھونڈو، ہیرے کی چمک نہ کبھی کانچ میں ڈھونڈو، اسلام ڈھونڈنا ہے تو صرف 5 میں ڈھونڈو۔ اب یہ اشعار سننے کے بعد یہ تصور نہ کر لیں کہ ان سے ہٹ کے اسلام نہیں، صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی ہر ادا اسلام ہے، فاروق اعظم کا ہر فیصلہ اسلام ہے، ایمان ہے، عثمان غنی کی ہر ادا ہر فیصلہ ایمان ہے، اسلام ہے، دیگر صحابہ کرام کا جو طریقہ کار رہا، جب بندہ اس کو فالو کرتا ہے، ان کے بتائے ہوئے طریقے کو اپنی زندگی میں عملی جامہ پہناتا ہے، محترم سامعین کرام یہ ایمان اور اسلام ہے۔ اپنے سے کوئی تصور عقیدہ
اسے اپنی طبیعت جو چیز آپ کی چاہ رہی ہے اسے شریعت سمجھ کر اپنی زندگی میں اس پر عمل پیرا نہ ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کی ہلاکت کا کہیں سبب نہ بن جائے۔ محترم سامعین کرام، اہل بیت یہ بڑا منفرد حضور کا گھرانہ ہے۔ آگے بس جب بھی بات آئے اہل بیت کی سر جھکا لیں۔ حضور نے فرمایا میرے بعد یہ دو چیزیں مضبوطی سے تھامنا ہے، ایک اہل بیت، ایک قرآن پاک۔ اور قرآن پاک اور اہل بیت کو جس طریقے سے صحابہ نے سمجھایا اس سے بہتر مثال نہیں مل سکتی۔ میں آپ کو کیا کیا مثال دوں محترم سامعین کرام۔ سرکار ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ کے وصال کے بعد جب آپ کو خلافت کے منصب پر فائز کیا گیا، درمیانی محبتیں غور فرمائیں۔ مشاجرات صحابہ میں پڑھنے والوں غور کرو میرے بھائی، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ میں اہل بیت میں کیا محبتیں تھیں۔ کچھ بھی اگر فیصلہ فرمانا ہوتا تو بغیر حضرت علی کے مشورہ کیے بغیر سرکار صدیق اکبر رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ فیصلہ نہیں فرمایا کرتے تھے۔ آج ہم کتنی ہمارے لیے بد نصیبی کی بات ہے کہ کتنی انتشار والی صفوں میں ہم بڑھ گئے ہیں۔ آج ہمارے لیے تو ہونا یہ چاہیے تھا، جب ہمارے آپس کے اتنے انتشار ہے تو آپ بتائیے غیر مسلموں کے پاس جا کے آپ کیا ایمان اسلام پہنچا سکیں گے؟ وہ آپ کے آپسی لڑائیوں کو دیکھ کر آپ کے قریب آئیں گے یا دور ہو جائیں گے؟ واضح طور پہ ہمیں بات پتہ چلتی ہے کہ وہ ہماری راہ کو چھوڑ دیں گے، دور چلے جائیں گے۔ یونیٹی کے ساتھ ہم اپنی مکمل طور پر اہل بیت کی محبت، صحابہ کی محبت کے ساتھ، یہ کتنا پیارا زیور ہے محترم سامعین کرام۔ یہ دونوں محبتیں جب ایک جگہ جمع ہوتی ہے، یہ محبتیں جب ایک جگہ مل جاتی ہے، یہ دونوں محبتوں کے بیچ میں جس ہستی کا ہمیں دیدار ہوتا ہے وہ رسول کائنات کی ذات مبارک ہے۔ ان کو الگ کرنے کی کوشش کریں گے، ان کو الگ کریں گے، یاد رکھیے یا رسول اللہ کی ذات یا رسول اللہ کی بات آپ سے چھوٹ جائے گی۔ ذات اور بات کو ایک جگہ جمع کے دیکھنا ہے تو وہ صحابہ اور اہل بیت کی ذات مبارک ہے، جس کو میرے آقا نے مرتبہ جو دینا تھا وہ عطا فرما دیا۔ ہم فیصلہ کرنے والے نہیں ہیں، ہم خود جنت میں جائیں گے یا نہیں جائیں گے، ہمارا کیا ہوگا، ہم کو اپنے اعمال پر نظر رکھنا ہوگا۔ ہم بے ادب جماعت سے نہ کبھی ہمارا تعلق تھا، نہ ہے، نہ رہے گا۔ یہ تصور ہم اپنے ذہنوں سے نکال دیں کہ ہم اپنے ہاتھوں سے ہم اپنے خیالات کو کسی پر لا کر مسلط کر کے ہم اپنی طرف سے سرٹیفکیٹ بانٹ رہے، ایسا ہرگز نہیں۔ محترم سامعین کرام، کون جنت میں جائے گا، کس کا کیا فیصلہ ہے، یہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی عدالت میں ہے، مولا کائنات علیہ السلام کے ہاتھ میں ہے، شہزادوں کے ہاتھ میں ہے، حسنین کریمین کے۔ ہمارے لیے تو یہ چاہیے محترم سامعین کرام کہ ہم سر جھکائیں اور حسینی بھیک پاتے رہیں، اپنا کام چلتا رہے گا اس سے۔ ایک صوفی سے کسی نے پوچھا تھا کہ آپ کون ہیں مذہب میں؟ انہوں نے کہا مسلمان۔ کس فرقے سے؟ فرماتے ہیں کہ کربلا کے بعد 2 فرقے بچ گئے تھے، ایک حسینی اور ایک یزیدی، بس میں اتنا جانتا ہوں کہ میں حسینی ہوں۔ تو محترم سامعین کرام، حسینی سے مراد جو حسینی ہے وہ حسنی بھی ہے، جو حسنی ہے وہ علوی بھی ہے، وہ عثمانی بھی ہے، وہ فاروقی بھی ہے، اور وہ صدیقی بھی ہے، اور یہ سب جب ہو جائیں گے پھر وہ امت محمدی ہے۔ تو جو آج کے دور میں باتیں پیش آ رہی ہے ان کے درمیان میں ہم اس سے بچیں، دور رہیں۔ ہماری بڑی مختصر سی زندگی میں ہم کہیں ایسی زبان درازی نہ کر دیں جو پھر ہم صبح قیامت تک بھی اگر اس کی معافی طلب کریں تو ہمیں معافی نہ مل سکے۔ خانوادہ اہل بیت کا احترام اپنے اوپر فرض کر لے، واجب کر لے، صحابہ کرام کی محبت اپنے اوپر واجب کر لے، فرض کر لے۔ معزز سامعین کرام، ایک اشعار عرض کر رہا ہوں، بغور سماعت فرمائیں۔ دونوں جہان میں ہیں اجالے حسین سے، بلکہ یوں کہوں دونوں جہان میں ہیں اجالے حسین کے، ہر سو ملیں گے پورے عالم میں چاہنے والے حسین کے۔ صدقہ نبی و آل نبی کا ہے زندگی، ہم لوگ کھا رہے ہیں نوالے حسین کے، ہم لوگ کھا رہے ہیں نوالے حسین کے۔ میں آخر میں دعا کرتا ہوں کہ میرے مولا، آج جو میں نے جس موضوع کو آپ تمام کے درمیان میں بیان کیا،
اس کے اندر کچھ کمی، کچھ زیادتی، کچھ لغزش، کچھ کوتاہی، کچھ غلطی اگر ہو گئی ہو، میرے مولا تو میری اس لب کشائی کو، جو پروردگار عالم اگر اس میں کچھ غلطی ہو گئی ہو تو اسے درگزر اور معاف فرما دے، اور پروردگار عالم ہم سب کو حق سننے، سمجھنے، اس پر عمل کرنے اور اس کو عام کرنے کی توفیق عطا فرما۔ ہم سب کو اہل بیت اطہار کے دامن سے، صحابہ کرام کے دامن سے، الہ العالمین رضوان اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین ہم سب کو وابستہ فرما، ان دونوں سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ صبح قیامت تک ہم کو، ہماری آنے والی نسلوں کو مسلک حق اہل سنت و جماعت کے عقیدے پہ قائم و دائم عطا فرما۔ الہ العالمین مولا ہم تیری بارگاہ میں التجا کرتے ہیں، شہ جیلاں کے صدقے میں بد عقیدگی کے کیچڑ سے ہماری حفاظت فرما۔ پروردگار عالم ہمارے بچوں کو، ہم سب کو سچا پکا علی والا بنا دے۔ مولا ہم سب کو سچا پکا، ہمارے بچوں کو سرکار صدیق اکبر، صحابہ کرام والا بنا دے۔ الہ العالمین ہماری دعاؤں کو تیرے محبوب پاک علیہ الصلاۃ والسلام کے نالین پاک کے تصدق میں قبول و مقبول عطا فرما۔ وما علینا الا البلاغ۔